السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، حکیم محمد مہر علی حاضرین کی خدمت میں اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہے۔ ایک ویڈیو جو میں نے پچھلے بتائی ہے آپ کو، اور اس سے بھی ایک بہترین نسخہ ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، ایک تولہ اکرکرا لینا ہے، ایک تولہ سفید مسلی لینی ہے سالو پنجا، اور ایک تولہ آپ نے سالو مسلی لینی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ساری چیزیں آپ نے لینی ہیں۔ پپل کی جو جڑ ہے، پپل کی جڑ اور پپل کا پھل، یہ بھی آپ نے اس کا سفوف بنا کر ساری چیزوں کا آپ نے ڈال دینا ہے۔ ساری چیزیں تولا تولا ہو، اور پپل کی جو جڑ اچھی طرح صاف کر لیں، مٹی وغیرہ نہ لگی ہو، اچھی طرح صاف کر کے خشک کر لیں۔ خشک کرنے کے بعد اس کا جو پھل ہوتا ہے، یہ دونوں چیزیں دو دو تولا ہو، تو اس کو آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک کلو دودھ میں آپ نے اس کو بوائل کرنا ہے۔ بوائل کرنے کے بعد آپ نے جب دیکھیں کہ آدھا کلو دودھ رہ گیا ہے، ٹھیک ہے، آدھا کلو دودھ میں آپ نے پانچ لونگ ڈالنے ہیں، پانچ لونگ، اور تھوڑی سی دال چینی ڈالنی ہے۔ اور ڈالنے کے بعد آپ نے یہ چیزیں ہیں صبح شام استعمال کرنی ہے۔ الحمدللہ سردیوں کا یہ بہترین نسخہ ہے، اگر گرمیوں میں استعمال کریں تو ایک دن چھوڑ کے ایک دن استعمال کریں، بہت ہی بہترین اور اعلیٰ ترین قسم کا نسخہ ہے۔ اور جس کو پیشاب آتا ہو، یا پیشاب میں منی وغیرہ کا خراج ہوتا ہو، یا زیادہ پیاس اس کو لگتی ہو، تو اس کے لیے بھی یہ زبردست ہے۔ آواز کا بیٹھ جانا، اس کے لیے بھی بہت زیادہ بہترین یہ نسخہ ہے۔ اور ایسے لوگ جن کو بھوک نہیں لگتی، اس کے استعمال کرنے سے آپ کو بھوک بھی لگے گی اور طاقت بھی آئے گی۔ تو الحمدللہ اللہ کا شکر ہے، فضل ہے کہ یہ نسخہ ایک بہت بہترین نسخہ ہے، جس نے بھی استعمال کیا اس نے بہت تعریف کی ہے۔ تو استعمال کریں، اللہ کریم آپ کو شفا عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔